سائے باں سے نکل کر سایہ ابرے رواں سے رہے ہم مدتوں بے سائے باں سے، کہاں جاتے ہیں آگے شہر جاں سے، کہاں جاتے ہیں آگے شہر جاں سے، یہ بل کھاتے ہوئے رستے یہاں سے، کہاں جاتے ہیں آگے شہر جاں سے، یہ بل کھاتے ہوئے رستے یہاں سے، زمین پر چاند آیا چاہتا ہے، زمین پر چاند آیا چاہتا ہے، اتر کر کشتی آب رواں سے، زمین پر چاند آیا چاہتا ہے، اتر کر کشتی آب رواں سے، انہیں بنتے بگڑتے دائروں میں، انہیں بنتے بگڑتے دائروں میں، وہ چہرہ کھو گیا ہے درمیاں سے، انہیں بنتے بگڑتے دائروں میں، وہ چہرہ کھو گیا ہے درمیاں سے، زمین اپنی کہانی کہہ رہی ہے، زمین اپنی کہانی کہہ رہی ہے الگ اندیشے سود و زیاں سے، زمین اپنی کہانی کہہ رہی ہے الگ اندیشے سود و زیاں سے، نگاہیں ڈھونڈتی ہیں رفتگاں کو، نگاہیں ڈھونڈتی ہیں رفتگاں کو، ستارے ٹوٹتے ہیں آسمان سے، نگاہیں ڈھونڈتی ہیں رفتگاں کو، ستارے ٹوٹتے ہیں آسمان سے، سمندر پار خوابوں کے جزیرے، سمندر پار خوابوں کے جزیرے، یہ ساحل پر پرندے نیند جاں سے، سمندر پار خوابوں کے جزیرے، یہ ساحل پر پرندے نیند جاں سے، مناتے خیر کیا ہم جسم جاں کی، مناتے خیر کیا ہم جسم جاں کی، مناتے خیر کیا ہم جسم جاں کی، اسے چاہا تھا ہم نے جسم جاں سے، مناتے خیر کیا ہم جسم جاں کی، اسے چاہا تھا ہم نے جسم جاں سے، رسا کس عہد نا پرساں میں ہم نے، لیا ہے کام حرف رائے گاں سے۔